रामलाल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाल भेजा कितना कुछ नसीब रखा जिन्हों को हजूर या फैसला नहीं हजूर के नाल बहुत नसीब आज के लोग चंगे लोग बहुत ही बंदे अपने आप को कटे पास पौड़ी नाल पै वजू फिर लोग ना पै वजू नहीं पूरे बंदे आमे दौर बंदा महफला जमा देते वैसे दुआ बने कोई जीत बेबा बने कोई महीने आवजे कोई जिमीदार आवजे सबाब आवजे भला सा पहाड़ा भी सादा कर नहीं नहीं अल्लाह के नबी पर मैं पहले तो कुल वाले रास्ता है अल्लाह के नबी ने पर मैं मन चला जा इलामा जरा बंदा एक खड़ी कहीं आलम नाल पै बजे समझे कि दुनिया माफी आंकड़ो एक खड़ी बोल रहा है बड़ी छेद है सुभान अल्लाह बोले बाप मेरा दे बारे बार बोला नबी दे बारे तो खैर मैं क्या ले कर रहा भाई हजरत सहाबे उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला हु फरमाते हैं मैं अल्लाह के पास पैगंबर के नाल बैठा हुजूर अलैहि सलाम के नाल तू बंदे है कि आप सलाम किया सफर किया अल्लाह के पास रुकने कुछ आवे चाहे मेरे को रसूलुल्लाह कलमा पढ़ने वास्ते अल्लाह के पास पैगंबर ने कलमा पढ़ाया कितना खुश नसीब है जब हुजूर ने खुद अपनी जबान रखा सुभान अल्लाह हुजूर के चेहरे पे ये बेटे कलमा ही पढ़ते बेटे खुश नसीब है सहाबा सारे खुश नसीब अपना सहाबा सारे खुश नसीब है सारे चलती है अब तो सुखे के आखिर तक आला तू के भी अल्लाह का कितने सहाबा हैं कुल हो मजदूर सारे के सारे सहाबा जल्दी भी हैं तो पे सुभान अल्लाह मुसलमान हो गए अरे सलाम है रब्बुल्लाह फरमाने हुजूर बंदे मुसलमान के नतीजे एक बंदा होने में तू बहुत बड़ा नेक आदमी बन गया नफल पढ़दा तहज्जुद की नमाज पढ़दा जो बंदा जिहाद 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 जी का अच्छा कुदर फी सबीलिल्लाह अच्छा दरस में शहीद कितना खुश करती है कलमे हुजूर जी पढ़े नमाजें ही पढ़ते तहज भी पढ़ते सफे भी पढ़ते और फिर जिहाद जी शामिल थी कि जिहाद जी नबी पर मैं जेरी कौम जिहाद को छोड़ देती लोग तुरंत को मुल जिहाद रहा लक्षण लसल्लाह वाले मुस्किल्ला अल्लाह वो कौन वो शरीर करके पाते दे जेरी कौम जिहाद को अच्छा जिहाद जना भी उस दुनिया उतर गया बड़े बड़े अफसरान ईश्वर गोर आराम कामर वाले जिन्हें पता नहीं करें जिहाद था जिहाद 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 मुजाहिद की अल्लाह के पास पैगंबर बड़ी शांति है पहली बार मैं ये बोलूं नहीं मैंने चाहता पर पाकिस्तान के कुछ हालात देख के उठे अल्लाह ने अपने शहीद हो गया और दूसरा बंदा जरा दूसरा मुसलमान किया जिहादी बंदा अल्लाह देखते हाँ प्रमिन वो मुसलमान किया लेकिन वो जिहाद नसीब नतीजा तभी मौत को मर गया या अपनी मौत मर इतना एक कहना पढ़ना भी अल्लाह की करेगा न फिर कभी कबार पढ़े कभी ना पढ़े बाल सिर्फ फरैज की फर्जी अल्लाह की तक बात होगा न फिर मर जावे पढ़ के ना मर जावे ना पढ़िया हाल भी ना किया तो अल्लाह से मौत मरे वो एक साल
کہ اللہ نے انہیں اتنا درجات بلند کر دی کہ مستقبل موت والے نے حضرت پیتر اپنے علم کے میں اتنا دیکھا کتنا فرق تھا اس شہید اور مستقبل موت کے درجات دیتے جی زمین کو مل کے آسمان تک کتنا فاصلہ ہے کتنا درجات ہے بڑا فرق ہے فاصلہ میں اللہ کے پاس پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کی تک لاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کا واقعہ برباد کیجیے کچھ شہید تھے نیک آپ بزرگ آپ کو بھی صاحب آپ اور ایک سال پہلے کے بعد لے کے اپنی موت موری کو ایک سال پہلے کے درجات سے اتنا فرق بن گیا اللہ کے پاس پیغمبر نے فرمایا نام راہ نے بڑا ہر سر کیا حضور علیہ السلام کے خلاف
ظاہری طور سے نبی کے سامنے کلمہ ہی پڑھ رہا لیکن اندرونی طور سے منافقت کیا. اللہ کا کوئی کھول دیتا اذا جا کر منافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك رسول والله يشهد ان المنافقين لكافرون. بڑے دعوے کیے یا رسول اللہ میں مسلمان ہوں, میں تیرا کلمہ پڑھوانا, میں مسلمان ہوں. اللہ تعالی کوئی کہ میرا پاک پیغمبر کسی زبان والے پر نہ دیکھی اندر کا پلیت ہے باہر سے ہی پلیت ہے. مکے مزے نہ رہ گیا, پھر بنا رہ گیا, اتو تو سارے نہ اندروں لوگ کافرے نہ رہ گیا. تو خیر اللہ کے پاس پیغمبر مجھے پتہ لگا مشرقی نے مکہ دا, تو حضور علیہ السلام نے بھی صحابہ کو آخیا بھی کی نے عجائب مشرقی نے مکہ دے تم سے تیاری کرو کہ وہ آنے پر آپ جنگ کریں گے, اتحاد کریں گے. آئیں مسلمانوں کو رمضان شریف بھی سترہ تاریخ ہے جنگ بدر کے واقع ہے, صحابہ کو روزے بھی حل گئے, اللہ وردہ سے اتحاد بھی صحابہ نے آج 16 رمضان کل 17 رمضان میں مناسبت لال میں بدر کا واقعہ جان کر رہا ہوں. تو 17 رمضان کو میرے پاک پیغمبر نے جہاد جیتا اللہ وردہ سے بندے کتنا ترے سوتے ہیں کتنی مسلمان مشرے جی نے مکہ وہ بڑی چاری کر کے ہزار اتنے بندہ کھیل دیا. صحابہ کرام نے کوئی شکایت نبی کو نہیں کی, رسول اللہ جھٹے پٹے ہو رہے ہیں, سرمایہ چھوڑ رہے ہیں, دکان چھوڑ رہے ہیں, حوینا چھوڑ رہے ہیں, بکا چھوڑ رہے ہیں, چھوڑیاں سب کو چھوڑ رہے ہیں, کئی بیوی بچے چھوڑ گئے, سب کو چھوڑ دیتا. لیکن دہجہ جو ہے جو سب کو چھوڑ سکتے ہیں بے شک سبحان اللہ
کا وہ سکھانا سبر کا میں جہاد نہیں کیتا پھر خدا قرآن سو نصیب کہہ رہی قرآن پہن نصیب کہہ رہی تو جب سیدھا نہیں کیا کر سکتی میں کیا سیدھا بڑے بڑے سیدھا مر کا دیکھے گا سیدھا آئی تم جب سیدھا مر کے پاس کئی لوگ رو دے رکھے میرے ساری جوانی جو فلم آتے وہی فائدہ کے رو دے رکھا بڑی فائدہ ہے آرام ہو رہا روزہ تو برباد نہ کر میرے سونے نبی فرمائے روزہ صرف ہی فیصلہ جو بندہ بھوکا نہ مرے نہیں اکھنا بھی رو جائے ہٹنا بھی رو جائے ہاتھ نہ لگے تو ظلم بھی نہ کر زبان نہ رو جائے زبان نہ لگے گا جدہ سے چپا بھی نہ کر کہیں کو ملتا بھی نہ کر اللہ اللہ میرے باپ پیغمبر نے فرمائے ہر شاید بولا ہونا چاہیے صرف ہی شاید نانی روزہ رکھتا فلم میں لگی کا دلیا فلم میں رکھتا ذرا کاروبار برباد کا جیتا نہ بنا چیزا مل جا کر دیتا کوئی ہوگا تیرا کہنی کوئی سلام کہنی ہی ہو رہا تھے خون سے پاٹ دیتا اللہ محمد رسول اللہ وسلم نے اعلان کیتا صحابہ کا چھوٹا بڑا ہر گجرام لکھو گیا لگتا ہے گیا رسول اللہ سے میری کون حاضر ہے میں حاضر آ پیا میں جہاد واسطے تیار ہوں ہر گنا لکھے گا ہے اللہ اللہ تاریخ اسلام لکھے تھے ایک عورت آ گئی ایک عورت اپنے سر کے بعد کینچی نال کٹ کے آپ کی خدمت چاہ حضور کی فرمایا ہے کیا کرا اللہ کے پاس پیغمبر جہاد شریف ہونا چاہیے خامد میرا فون ہو گئے ابا کہنی کوئی بھی ابا کہنی نہ میں شرمائے دارا نہ میرے کو پال ہے کوئی کہہ کہنی سوچ سوچ کے سونا اپنے سر دے وال کٹ کے جائیاں ٹھیک ہے کوئی فائدہ نہیں سر لیکن میں چاہیے اللہ اللہ کہیں مجاہد دی گھوڑے دی رسی پر پوسے میرا نام جہاد شفا سبحان اللہ اے جماعت اے جماعت تیرا پیدا تھا جی ہاتھ سے خط کی جانا مدد تیرے کام کی تو درن بھی بات سے خط کرتا ہے سوچیا سے کارا سے موٹرا سے زکات نہیں دے ہوئی کچوڑی نے بنا سکران نے بنا مر کا وہاں نے بڑا بنا کے پیتی میں نجات ہے خدا صلی اللہ علیہ کری اللہ اللہ جائے زکات صدا نہیں کی جی کیوے سمجھے حرام بیٹا سمجھے حرام یہ بندہ پھر دیر کا فون کھاوے کیوے سمجھا پہ بال کو حرام پہ کھاوے نہ روزہ رکھے نہ نماز پڑھے نہ صدقے دے میں نہ قرآن دے میں قبر کے تو مسلمان چاہے کافر بھی ہو کم نہ کرے تو بھی نہ کرے نماز تو بھی نہ پڑھے بلکہ جو نے حدیث پڑھیے اللہ کے پاس پیغمبر کو میں بے نماز واسطے حدیث کی فرمائے جے بندے رمضان نماز نہیں پڑھی بڑا ڈبل گناہ ملنے نبی کی فرمائش ہے بندے نماز نہیں پڑھی رمضان کے مہینے جلے قبر نے بیٹھی 70 خون والا ناگ اللہ اسے مسلط کر اللہ ناگ کی پڑھی 70 خون 70 خون اور بے نماز روزے قبول کے نہیں پاتا روزہ کے نماز نہ پڑھے کوئی روزہ قبول نہیں بے شک من کے پتہ ہی رہا من کے لوگوں کو جاتے ہیں کوئی روزہ کے نہیں پاتا بلکہ نبی علیہ السلام پر میں نماز ہی پڑھ اور روز رکھنے کے بعد صبر بھی کیتا کر صبر بھی کیتا کر جدا صبر کہنے کا کوئی روزہ ہی نہیں بے صبر کا کوئی روزہ نہیں خیر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا رسول اللہ بیا کوئی جائے کہنی گھر کوئی مال کہنی خدا سے میں پیش کریں گی اللہ دے پاس پر عمر میں سر دیوال کر کے جائے اللہ اللہ ٹھیک ہے کوئی کم نہ سے لیکن سونے اگر کہیں مجاہد دے گھوڑ دے رسید نہ بنا اگر نہ ہوئے مجھے سر دے والا سیچا بنا ہے میرا جہاد نہ آدھا دوں گا روزی میں اللہ اللہ حدیث پاک ہے جنتے مار کا ایک بہت عورت ہے یہ چھوٹا جی ہم معصوم بچہ چاہیے اللہ کے نبی فرمائے چھیم نہ بچہ بلا جہاد کرے دی نہ تلوار چاہوانڈا نہ خنجر اٹھاوانڈا بلکہ بندہ مصروف نے کچھا ہوا سے اللہ اللہ بھی جہودی کرے آگے یا
رسول اللہ بیا کوئی بندہ کہہ رہے میرا یہ معصوم بچہ ہے ٹھیک ہے سونیا تلوار نہیں چل سکتا لیکن تلوار بچا تو سکتے سونا کر کے صحابہ کو کئی مجاہد کو یا تو کچھ نام علاقہ بھرتی ہے مارے تلوار مارے میرے بال کو کدی وائے میرا بال چھلنی چھلنی تھی بچے آگا جاتوں کو تکلیف پہنچنا پڑے کئی مجاہد کو تکلیف سبحان اللہ فقط نماز کا اور مار کر کے رمضان کا مہینہ اتحاد دے دوں گا روزہ بھی اتحاد ترفا ہے ترفا گرمی در ہوگا گرمی در ہوگا ان کا مسئلہ ہر وسائل موجود ہے ہمارے ساتھ پکے روپے کھجے پکے اے سی ایل پہ چھاما ایل پیا صحابہ جلد دے کو مارتا پکوڑے سموسے کھجور پھل فروٹ کھانے پتہ نہیں کتنا کھانے آ کے بڑی رحمت ہے میرے دوست بزرگوں اللہ کے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ جناب صحابہ کی جماعت اللہ کے نبی علیہ السلام نے خطبہ دیتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رسول اللہ میں حاضر ہوں نبی بابو کہ تو جب پائے بھائی یار تو ہر مقام سے میرے دا دے میری مراد کہ تو ہر مقام سے نہ لے نبی ابو بکر نہ لے نہ پائے ہر کوئی مقام میں جڑا بول نبی پر کے نبی پر رکھو کہ رسول اللہ میں دائیں تو تا ہے نہیں دے گا بڑا بڑا بولا کرا تو دا میرا امیر عمر فاروق کرا دیجے یا رسول اللہ میں حاضر ہوں اللہ کے نبی پر میں فاروق کا دم تو بھی بہن روتی ارادہ ہے آپ جو کوئی ارشاد سے سردار یہ مہاجری ہر مر کا کہتے مکہ چھوڑ کے گیا تقریبا 114 مہاجری نا جڑے ہیرا جو کے مکہ چھوڑ کے نبی نے ارادہ کو ارشاد تو بولے سردار تو بولے اللہ هو اللہ آخر کار سارے در سردار ہاتھ نکال کھڑا ہو گیا یا رسول اللہ میری جان حاضر ہے میرا مال حاضر ہے اللہ دے پاک پیغمبر دا قول کسے جیسے موسیٰ علیہ السلام دی قوم بنی اسرائیل نہ کیا اذا انت ربک فقاتلا انا ہاہنا قائدون موسیٰ علیہ السلام نے جہاد وسیا کیا وہ قوم نے کہا ساری وسرے اسی بھی باندھے ہیں موسیٰ تو مجھ اپنے خدا کے سبحان اللہ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی سردار ہمارے کا یہ ہند سردار ہمارے کا حضرت سردار نے ڈکے بادشاہ چوری کرا یہ کر ہوگے پکانا اندھیرے کو سردار کریں گے جی جہاد کو آ رہی قرآن کو آ کے میری قرآن پڑھائی تو چیز میرے بال سکول کارے پڑھ کر قرآن تو نصیب اگر وہ سردار سمجھیں گے کوئی سردار سردار کہیں رشوت ہو حرام ہو لوگ نے فلاد سے قبضے کرا والے لوگ نے زمین کھسن والے غریب دا خون چوسن والے کوئی سردار کہیں سردار ہے جس کو حضرت سعد بن معاذ نے کچھ ہی کرے یا رسول اللہ حکم کرے سمندر حکم نے خدا جی کرتے سیدھے سو پیچھے پہنے سمندر ٹپ پا گئے ہری جان ایک بار وقت حاضر ہے سر بار بھی تمہارے باہر کام دے جو جان مانگو تو جان دے گے جو مال مانگو تو مال دیں گے مگر یہ ہم سے نہ ہو سکے گا تو ہم بس پہ جاؤ جلاب دے گے سر جان بھی تو دیکھو قربان سر مال بھی قربان ہے سر جلانا بھی قربان ہے سر بچے بھی قربان ہے سر باہر بھی قربان ہے ہر شاید قربان کر سکتے ہیں لیکن سوڑیاں سر جان بھی سے چھوڑ یہ صحابہ
قرآن سچا قرآن دے صحابہ دا ذکر کیتا سب سو آیات جنہاں وچ اللہ نے صرف صحابہ دا ذکر سبحان اللہ والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم سبحان الله صحابة الثلاثة في القرآن پہلا طبقہ مہاجرین تھا جہاں پکا چھوڑ کے مدینہ مہاجرین سب کو چھوڑ ہے پاکستان ایک دوسرے کا مطلب تھا دین کی خاطر اللہ پیسے کی خاطر دین کی خاطر حضور کی خاطر کاروبار چھوڑ دیتا انہیں تو مہاجرین بدل مر تھا جہاں پکا چھوڑ کے حضور کے حکم سے سارا ملک چھوڑ دیتا مکہ چھوڑ دیتا اللہ وجہ کعبہ تمام چھوڑ دیتا آقا سب کو چھوڑ سکتے ہیں لیکن دل دامن کو نہیں چھوڑ سکتے بات بچے چھوڑ سکتے مہاجرین مرد گئے مدینے جائے عمر 200 آدمی آ نبی کا کلمہ پڑھتا ہوں وہ دل انصار کیا دل مارے گا انصار اپنا مدد کا لیکن لکھے کچھ مہاجر ہیں انہوں نے مدد کی تھی مارے گا حد تک اتنی قربانی کی تھی اگر کہیں گا تو پی جان انہیں ایک پی مہاجرین اور دوسرا طبقہ صحابہ ہے انصار جنہوں نے حضور کی مدد کی تھی حضور کے گھر کی مدد کی تھی مہاجر مدد کی تھی اللہ اللہ اور تیسرا طبقہ اللہ نے قرآن ذکر کی تھے سبحان اللہ کوئی میرا کہنی سونا اما وعدہ کر کے آئے تھے
مہربانی کر کے وہ قبول کر اللہ دے پاک پیغمبر رحم دے اللہ کو سبحان اللہ اپ بڑے مہربان حضور علیہ السلام چلو بیا کو قبول یہ نہ کو دیوے نے میں اگو جو اللہ پیرا بلے تو وہ پر چھوٹا ہے وہ یہ ادھر اپنا کرے کیا دتا اگلے بات اللہ دے کبھی فرمایا تو دا چھوٹا ہے یا رب اللہ میرے پیرا کو قبول کی دے وے سبحان اللہ چھوٹے چھوٹے بچے میں کتنا دیہات ہے آج تک جناب بال پتہ نہیں کیا کچھ کیوں مر سکے دے کون سکے دے اور جو صاحب نے سی کیتا ہے تو بھی سب بھی دکان دے اللہ علیہ ہم بھی کرنے کو پاس ہوں ماشاء اللہ میرا بال اللہ کیا نا مسلمانو حیا کرو بالے بہت کی تعلیم لو میرے سونے نبی جی فرمائے بالے کو چنگی تعلیم لو اچھے کو اولاد اکم پہ سلام میرے نبی فرمائے بالے کو چنگی تعلیم لو درہ چن تعلیم لو سونا کیڑی کڑی تعلیم لو صحیح فرمائے اچھے کو اولاد اکم پہ سلام اوپر نبی جی کو سب تو پہلے نبی جی محبت دل پہنا سبحان اللہ انہیں بنا زور نبی سارا کون اللہ اللہ میری محبت پیدا کرو ماشاء اللہ اچھے بات کر بچے نے خدمت کرایا الحمدللہ سب کچھ والے سامنے موجود ہے خدمت کرایا خدمت بھی کرو نیک مہینہ ہے اور یہ میرے کے ایک لے دو اللہ سب کا ثواب عطا کر دے سبحان اللہ ستر ثواب ایک رکعت پر ستر رکعت کا ثواب ہے تو میرے دوستوں بزرگوں نفر پر سے اور سے برابر کا ثواب عطا کر دے اس پر کیا بانی کرائے کتاب بھی ہوں سوڑ جو کم از کم سو پنجابی تک اور اللہ کے گھر پر سے الحمدللہ انہاں دوستے کی بڑی ہمت ہے بڑی قربانی ہے ایک چکر راہ تی کر کے الحمدللہ بندے واسطے حاجی غلام سرور نے تو نے پھر اس کر واسطے لا ایک اور کے راہ سوا کر بن کے سبحان اللہ سر پر پے کے الحمدللہ بڑی بڑی دعا ہے اللہ اس کے طرف اندر میں اب اللہ سبحان اللہ یہ اندر تاور پہ تو سو کی مدد ہے جمع مجھے الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی پر خدمت پر قبول فرمائے آمین اللہ تعالی کو بچے لے سکیں اللہ تعالی توڑے توڑے رزق عطا فرمائے آمین خیر میرے دوست بزرگوں اللہ نے نبی علیہ السلام فرمایا تو دا چھوٹا ہی بیا تیرے بڑے بیا کو قبول کی تے تو واپس ون مجمع دی خدمت کا حق نہیں تو ہن تو اگے اگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سونا گل تے میری سنو نبی جی ہن کیا دار کرنا چاہیے اگے وہ میرا بڑا بیا ہے میں چھوٹا ہوں وہ تو میں صاحب سے ہوں کیا صاحب سے نبی فرمایا کیویں تک دا بھائی اگر یہ کو کشتی کرا دا دنیا اے جناب تو میرا درن پہ گئے کچھ تھی شروع تھی گئے چھوٹے میرا آگے مجھے موکا میں امیان میں سب پرانا بہن تو بچائی میں چھوٹا ہی نہ میں تو موٹا آتا گلا جنا سکتی طاقت چھوڑا تھے میں سب پرانا بہن جن تو تو اوے قبول تھی تو بھی اور حضور جن کو لگ گیا نہ کرے سن مہربانی کر جا جو تو کیا بولے اب وہ پھر کھیلے سے لگتی حال کرے تو کیا نہیں مانی خوب تھی اللہ رہی تھی میں جناب سبحان اللہ آخر رات کا ٹائم تھی گیا کھیر کا گلاس ساری
میں نے جی لگا لوکا سے بہت رنجا میں کہ ہر ماں کے بدر میں تھی لیکن پھر تھا ماں والے سب کو کو باز نے جا سے ہاں نہ چلایا پھر انہوں نے کر گئی تے میرے اپے کو رنگ لے کی پتہ نہیں بال کو کیا لوگ لگ گئے پتہ نہیں کیا بیماری تھی یہ اٹھی اٹھی حکیم کو نہیں دوا باز نے کو پالا سب کچھ پائیدار کریں تھے
لیکن اسرائیل طرف تھا اے دن ہو سکتے اج اسرائیل نے پوچھا کی کرے بس آدھے میں نے اشارہ کی تے ہو گیا ہاں جی عمر پیچھے نہیں دیکھ رہے تو میرا ابو ہوتا دی قدر تے چڑھے میں تو دی قدر کو کٹے لے سبحان اللہ چاہے تو چھوٹے چھوٹے بچوں کو ابو جال کو جناب لب نار کرا دے میں اللہ چاہے گا دے برو کے بادشاہ کو مشرق اللہ کی تباہ برباد کر دے اللہ محفوظ فرماوے اللہ کی حفاظت فرماوے رب لا تقبل منا جنا سلطہ پر